الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله الأطقياء وأصحابه الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكر ومكر الله والله خير الماكرين صدق الله سورة آل عمران آیت نمبر باون ترپن آیت نمبر چون ان کا بھی ہم ترجمہ اور تفسیر سیکھیں گے تو فرمایا فلما احس عیسیٰ امین حم القفر جب عیسیٰ علیہ السلاۃ والسلام نے ان سے کفر محسوس کیا کہ یہ بنی اسرائیل میری بات نہیں مان رہے قالمن انصاری الم اللہ تو فرمایا کہ کون میرا مددگار ہوگا اللہ کی راہ میں قادل یون تو ہوانجین بولے نحن انصار اللہ ہم اللہ کے لیے مددگار ہوں گے اللہ کے دین کی مدد کریں گے آمنا باللہ ہم اللہ پر ایمان لائے وشہد اور تو گواہ رہے بے اللہ مسلمون کی بے ہم فرما برداروں میں سے ہیں ربنا آمنا بما انزلت اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے اس چیز پر جو آپ نے اتارا واتبعنا الرسول اور ہم رسول کی اتباع کریں گے فخت بنا مہا آپ ہمیں ماننے والوں میں سے لکھوں و مکر اللہ انہوں نے تدبیر کی اور اللہ نے ان کی تدبیر کو توڑا انہوں نے مکر کیا اور اللہ نے تدبیر کی خیر الباکرین اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے علماء احسائی شام الحم القفر پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ جناب مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلاۃ والسلام کا بغیر باپ کے پیدا کرنے کے متعلق ارشاد فرمایا میں اس کو بغیر باپ کے پیدا کروں گا اور وہ اس کو معزاد عطا کروں گا وہ میرا نبی ہوگا صاحب کتاب ہوگا وہ جو ہے نا اس کے پاس ایسے موضوعات ہوں گے جن کا مقابلہ کرنے کی کسی کے کیسے کا اندر طاقت نہیں ہوگی اور پھر عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام انہی وعدوں کے ساتھ تشریف لائے اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا ماں کی شان بیان کی اپنا نبی ہونا بیان فرمایا اور پھر جو معجزات اللہ نے ان کو عطا کرنے تھے وہ عطا کیے قوم کے سامنے معجزات رکھے اور یہ آئے خاص بنی اسرائیل کی طرف بنی اسرائیل کو سمجھاتے رہے اور اللہ کی طرف دعوت دیتے رہے اور آخری نبی کی بشارتیں سناتے رہے لیکن اس کے باوجود قوم نہیں مانی قوم کفر پر اتر آئی قوم نے عیسیٰ علیہ سلاط والسلام السلام کے خلاف پروپو گھنٹا کیا قوم ان کی دشمن بن گئی اور وہ دشمن بن کر ان کو قتل کرنے کے درپے ہو گئے اور ان کو دھمکیاں دینے لگے فلما احس عیسیٰ منہم القفر جب عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے کفر محسوس کیا کہ اب یہ نافرمانی میں حد سے بڑھ چکے ہیں اب یہ فرما برداری کرنے والے نہیں ہیں اب یہ پکے نافرمان ہیں قال من انصاری اللہ تو اس وقت آواز دی فرمایا کہ کون ہے جو میرا اللہ کے دین کے لیے مدد کرے گا کون میرے مددگار ہوں گے اللہ کے لیے تو اس وقت قال الحواری جون حواری بولے ہوارجین یہ ہاور سے ہے ہاور کا معنی سفیدی ہے بعض نے فرمایا کہ یہ ہور ہوارجین یہ دھوبی تھے ایک گارڈ پر کپڑے دھو رہے تھے تو جناب عیسیٰ علیہ السلات والسلام کا وہاں سے گزر ہوا تو کپڑوں کی سفیدی دیکھ کر جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا خوب تم کپڑوں کو صاف کر رہے ہو اور اس طرح کپڑوں کی زہری سفیدی ہے زہری صفائی ہے تم ذرا میرے قریب آ جاؤ میں تمہارے دل کو بھی صاف کر دوں تمہارے دل کو بھی پاک کر دوں تمہارے دل کو بھی صاف کرنے کی نسخہ میرے پاس موجود ہے تو انہوں نے کہا وہ کون سا نسخہ ہے تو جناب عیسیٰ نے فرمایا پڑھ لو لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ تو یہ تمہارے دل دل کی صفائی دل کا زنگ دور کر دے گا تو وہ پڑھنے لگ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کے دین کی مدد کریں گے نحنو انصال اللہ ہم اللہ کے دین کی مدد کریں گے تو جناب عیسیٰ علیہ السلام ان کو دعوت کا کام دے کر بھیجتے تھے کہ جاؤ اور لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دو وہ شام کو آ کر بتلاتے تھے اپنا کام بھی کرتے تھے دعوت کا کام بھی کرتے تھے تو جناب عیسیٰ علیہ السلام کے وہ دین کے مددگار ہوئے آ منا کہنے لگے ہم اللہ کی ذات و صفات پر ایمان لائے وشہد بنا مسلم اور تو گواہ رہے کہ ہم نے حکم قبول کر لیا ہم فرما برداری کرنے والے ہیں ہم نے رب کے حکم کے سامنے اپنا سر جھکا دیا آپ گواہ رہ جیے کہ ہم مسلمان ہو چکے ہیں رب بنا آ اور اپنے رب کو خطاب کر کے کہنے لگے اے احمد رب جو کچھ تو نے اتارا ہم اس پر ایمان لائے وہ تبا رسول اور ہم نے تیرے موجودہ رسول کی اتباع کی فخت بنا نام اب ہمیں ماننے والوں میں سے لکھ دیجیے اب ہمیں گواہی دینے والوں میں سے لکھ دیے جنہوں نے اللہ کی وحدانیت کی گواہی دی وقت کے رسول کی رسالت کی گواہی دی لہذا یا اللہ ہمیں ان میں بھی لکھ دیں تو ہواری حدیث پاک کے اندر آتا ہے لکل نبی جن ہماری و ہواری جی زبر زبیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ہر نبی کا کوئی نہ کوئی حواری ہوگا اور میرا حواری زبیر بن عوام ہوگا یہ بہت بڑے جنگجو اور بہت بڑے بہادر صحابی ہیں جنگ یرموک کے موقع پر کئی ہزاروں کی صفوں میں یہ اکیلے گھس گئے اور ان کے جسم پر کوئی جگہ ایسی خالی نہیں تھی جہاں پر کوئی زخم کا نشان نہ ہو ان کا بیٹا تھا عروا وہ ایک دفعہ ان کے ایک زخم کے ساتھ کھیل رہا تھا جو ہوا کہ ایک جنگ کے موقع پر دشمن نے پیچھے سے نیزہ مارا اور وہ نیزہ ان کے کندھے سے پار ہو گیا جب نیزہ کندھے سے پار ہوا تو وہ زخم بڑا نہیں تو ان کا بیٹا ایک تھا روا بن زبیر وہ ان کے زخم کے اندر ہاتھ ڈال کر کھیلا کرتا تھا تو ان کا ایسا زخم تھا تو یہ زبیر بن عوام بڑے بہادر تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ میرے جو ہے نا بہادر حواری یہ حواری میرا ہوگا اور ہمارحین کی تعداد بعد نے فرمایا یہ بارہ ہے تو فرمایا کرما کرد کر اللہ جناب یہی علیہ سلاد والسلام کے بارے انہوں نے بہت بری تدبیر کی ان کو ناکام کرنے کی کوشش کی ان کا راستہ روکا ان کو قتل کرنے کے درپئے ہو گئے حتیٰ کہ ان کو ایک مکان میں بند کرنے کی کوشش کی مکان میں بند کر دیا اور سب ان کو پھانسی دینے کا ارادہ کر رہے تھے تو کہ اللہ فرما رہے وما کروں انہوں نے بری تدبیریں کی انہوں نے مکر کیا وبا کر اللہ اور اللہ نے بھی مکر کیا اللہ نے بھی ان کو بچانے کی تدبیر کی انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے کی تدبیر کی اللہ نے اس کو بچانے کی تدبیر کی وہ مارنے کا مکر کر رہے تھے اللہ بچانے کی تدبیر کر رہا تھا تو ساری کائنات مل کر اگر کسی کو مارنا چاہے اللہ نہ مارنا چاہے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا وہ سب مخالف ایک طرف جناب عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے کے درپئے ہو گئے اللہ فرما رہے ہیں واللہ اللہ خیل الما کریم اور اللہ کی تدبیر سب سے بہتر ہے جناب عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بچا لیا جس کی تفصیل اگلی آیات کے اندر آ رہی ہے اللہ تعالیٰ ہم ہدایت نصیف فرمائے توفیق